مصیبت میں دنیا کا مشکل کشا ہے رو رہی ہے فلک رو رہا ہے زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے جدا ہو رہی ہے نشان نبی کی جدا ہو رہی ہے نشان نبی نشانی نبی کی جدا ہو رہی ہے نشانی نبی کی دل مرتضی پر یہ صدمہ بڑا ہے زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے حسین و حسن اور کلثوم و زینب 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 تڑپتے ہیں ماں کا جو سایہ اٹھا ہے رو رہا ہے زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے زمانے میں برپا غم سیدا ہے زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے زمین رو پوری حسرت نہ ہوئی پوری حسرت نہ ہوئی نہ کہا عشق سکینہ پہ لگا تیر جفا لو لمبا حسین کی جب علی اکبر خیمے میں آئے خاص طور سے سر جو سے
بھرے گھر سے جنازہ نکلے بابا سلام آخری
حسن کیا کہتے ہیں کوئی جب بے دیکھے مرنے کی خبر لاتا ہے باپ اس وقت نہ جیتا ہے نہ مر پاتا مجھ کو مقتل سے میرے کرپا سدا دو اکبر جب سے چھوڑا ہے ہم نے مدینہ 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 گردشوں میں ہے اپنا سفینہ اپنا سفینہ سہرا ہوں میں صدمے پہ صدمہ مجھ کو صغرا بہن یاد رکھنا کربلا میں تھا اکبر کا نوحہ مجھ کو صغرا بہن یاد رکھنا بن رہی ہے بن رہی دیکھی جاتی
ملا
Karbala, Karbala,
I'm gonna make it.
ہے دھوپ میں ہے ایک بھائی کا لاشا اور بہن کو طرف آیا آیا حسین یا حسین جب قافلہ یثرب سے کربل کی طرف آیا یا حسین یا حسین سجدے میں جبیں رکھ دی بیعت کو جو ٹھکرایا یا حسین Thank you.
بس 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 چادر ہمیں دربار میں لایا حسین ہائے حسین حسین ہائے حسین ہاں ہم چلا کر چالو ملے قاتل ہے ہمارا بابا
Hello, hello, hello.
اب تک نہیں ہٹا ہے مہدی مجھے سنبھالو ارے مہدی مجھے سنبھالو غیر سے جلد آ کر ارے ظالم کا عطا دیا نا جس ہاتھ پر لگا ہے ارے وہ اٹھ ہی نہیں رہا ہے پڑھتی ہے اب نمازیں ارے پڑھتی ہے تو چاچا لوٹ کے آنا پیاسی ہے سکینہ دنیا تیری وفا جی بلا سکے گی نا دنیا تیری وفا تیزش دونوں بازو تیرے دونوں بازو تیرے دن کی وفا جی بلا سکے گی نا دنیا تیری وفا دنیا تیری
يا نبي فرياد مولا علي فرياد هيك